ساختمان امام علی یونیورسٹی. اور یہ دیکھیں بس دیکھتے جائیں، میں نے آپ کو بس یہی جگہ دکھانی ہے آپ لوگوں کو. اور یہ دیکھیں یونیورسٹی کا بھی تھوڑا سا دیکھ لیں، اگر کوئی دیکھ رہا ہے یونیورسٹی دیکھنا چاہتا ہے. دس از ہاؤ آئی وانا شو یو، دس از ہاؤ آئی وانا شو یو ہاؤ دے ڈیکوریٹڈ دا یونیورسٹی. آئی تھنک مسجد میں بھی بہت کچھ ہوگا، بٹ میں نے اتنا کچھ آپ لوگوں کو دکھانا تھا، اینڈ اٹس انف.